دوستان کا شکریہ جی جنہاں آج دی محفل سجائی ہے. بہت سال پہلے میں نے پڑھن والی میں مشاعرے کا آغاز کیا تھا. پیر صاحب جانتے ہیں اور میرا خیال ہے اس اتنے بڑے مشاعرے میں نعیم رضا بھٹی اور اعجاز کاظمی صاحب نے پہلی دفعہ اتنے بڑے مشاعرے میں لوگوں کو پتہ چلا کہ یہ شاعر ہیں. اور وہ چار دفعہ میں نے کروایا تھا. اللہ توفیق دے. اور اس کے بعد چونکہ میں کاروبار میں چلا گیا تو شاعری وغیرہ چھوڑ دی. تجھ سے بھی دل فریب ہیں غم روزگار کے. اور اب دوبارہ زیگم مغیرہ صاحب, نعیم رضا بھٹی صاحب اور ان کے کہنے پہ دوبارہ اس شروع کیا انشاءاللہ. لوگ آپ دوستوں کو بلاتے رہیں گے. میں کوئی اتنا شاعر وغیرہ تو نہیں ہوں, بہرحال حاضری کے لیے. کوئی رستہ کوئی منزل نہیں ہے, ہماری مشکلوں کا حل نہیں ہے. کوئی رستہ کوئی منزل نہیں ہے, ہماری مشکلوں کا حل نہیں ہے. اور گھری ہے دیس کی کشتی بھنور میں, گھری ہے دیس کی کشتی بھنور میں, نصیبوں میں مگر ساحل نہیں ہے. نصیبوں میں مگر ساحل نہیں ہے. اور بھڑکتی آگ ہے نفرت کی ہر سو, بھڑکتی آگ ہے نفرت کی ہر سو, بھڑکتی آگ ہے نفرت کی ہر سو. محبت کا کوئی بادل نہیں ہے, محبت کا کوئی بادل نہیں ہے. اور کہیں پہ مامتا کی گود اجڑی, کہیں پہ مامتا کی گود اجڑی, کہیں بہنوں کے سر آنچل نہیں ہے, کہیں بہنوں کے سر آنچل نہیں ہے. اگر دل میں بسا لیں پیام محمد تو پھر, اگر دل میں بسا لیں پیام محمد تو منزل پھر ذرا مشکل نہیں, تو منزل پھر ذرا مشکل نہیں ہے. اور صرف پنجابی دے دو شعر اپنی والدہ دی وفات. گھر وچ ہر تھاں دسے انھیرا, گھر وچ ہر تھاں دسے انھیرا, جدوں دا بجھ گیا چانن تیرا, جدوں دا بجھ گیا چانن تیرا. اور بین اداسی کردی پئی ہے, دل نے غم نے لا لیا دل وچ ڈیرا. اور کون تکے ہن میریاں راواں, تو جیوندی سائیں میریاں ساواں. میری ساری دنیا لٹ گئی, باقی بچ گئے ہنجو ہاواں. اور پنڈا وانگ تھلان دے بلدا, دکھ دا سورج کدی نہیں ٹلدا. چلیاں وانگوں پھراں بازاراں, کوئی نہ لبے محرم دل دا.